کعبہ مکے میں ہے، ایمان کا کعبہ نجف میں ہے، اور عشق کا کعبہ کربلا ہے. یہاں وہ لوگ آتے ہیں جو ثنا فی الحسین ہوتے ہیں، کیونکہ جو اسلام کا کعبہ ہے وہ اسلام کی عبادات اور ارکان بجا لانے کے لیے، اور خدا نے اپنے گھر میں سوائے امیر کے کسی کو بلایا ہی نہیں. بڑی مختصر سی حاضری، وقت زیادہ ہو گیا. خدا نے اپنے گھر میں، قرآن میں خدا نے کہا مستقی ہو تو صاحب استطاعت ہو تو آنا. خدا نے مقروض کو نہیں بلایا، خدا نے غریب کو نہیں بلایا، خدا نے اپنے گھر میں صرف امیر کو بلایا. امیر خوش ہو کے مکہ جا رہے ہیں، غریب سہم ہے کہ خدا نے تو مجھے بلایا نہیں تو میں کہاں جاؤں. امیر مکہ چل پڑے، حسین کے کرم نے لڑائی لی. حسین نے کہا تو غریب ہے، قرض لے کے کربلا واپس حسین کرے. خدا نے اپنے گھر میں بلایا تو خدا نے کہا میرے گھر میں آؤ تو میرے گھر میں آنے کی شرطیں ہیں، لباس ایک پہننا پڑے گا، سر منڈوانا پڑے گا، صفا اور مروہ میں دوڑنا پڑے گا، کھلے میدان میں سونا پڑے گا، وہاں میں ایک لمحے کے لیے آرام نہیں کرنے دوں گا. جب تو احرام باندھ لے گا تو میری شرطیں ہیں، تو آئینہ نہیں دیکھ سکتا، تو خوشبو نہیں لگا سکتا، میں تیرے اوپر بہت سی چیزیں جو حلال تھیں وہ حرام کر دوں گا. میرے گھر میں تجھے محتاط ہو کے رہنا ہے، اتنا محتاط ہو کے رہنا ہے کہ میں کئی حلال حرام کر دوں گا، اور اتنا محتاط ہو کے تجھے میرے گھر میں رہنا ہے. اس کے بعد میں نے فیصلہ کرنا ہے کہ میں نے تیرا حج قبول کرنا ہے یا نہیں کرنا. حسین کے کرم نے انگڑائی لی. حسین نے کہا تو مطمئن ہو کے کربلا آ، میں قبول پہلے کروں گا، سفر بعد میں کروں گا. جو حج کرنے کے لیے گیا وہاں اس نے توحید کا گھر دیکھا، وہاں اس نے اللہ کا گھر دیکھا، وہاں مکان دیکھا، مکین نہیں دیکھا. جو کربلا آیا اس نے مکان بھی دیکھا ہے اور مکین بھی دیکھا. یقیناً اگر میں یہ کہوں تو وہ بالکل حق بجانب ہوگا کہ آپ اس وقت کعبہ حسین کی منزل میں ہیں. یہ جو بین الحرمین جہاں سے آپ گزر کے آتے ہیں، صفا اور مروہ کا بھی اتنا ہی فاصلہ ہے. میں نے بین الحرمین میں بیٹھ کے دو شکلیں لکھی تھی، تو میں آپ کی سماعتوں کو ہدیہ کرتا ہوں. عزادار کی معراج ہی بین الحرمین ہے. عزادار کی ڈاکٹر صاحب معراج ہی بین الحرمین ہے. عباس سدرۃ المنتہا، حسین کعبہ حسین. آپ عباس کی تحلیل سے سفر کا آغاز کریں، حسین تک پہنچتے پہنچتے آپ کو خدا مل جاتا ہے. بس کیونکہ یہ کوئی ایسی جگہ نہیں کہ جہاں کوئی خطابت بنوائے، میں خود کریم کے سامنے نوکری کے لیے پیش ہوں. مالک اپنے تخت کا جلوہ فروز ہے. کربلا رونے کا نام ہے، کربلا گریے کا نام ہے، کربلا مصیبت. جب سے آئے ہیں آپ مسلسل رو رہے ہیں، اور انسانی فطرت ہے کہ انسان مسلسل نہیں رو سکتا، لیکن یہ حسین کا معجزہ ہے. حسین تمہاری آنکھوں کے آنسو کو بار بار تمہاری خیرات کے پاسوں میں وصول کرتا ہے. ایک لمحے کے لیے آپ نے ذہن میں یہ بات سوچ لی، بس میں اگلے 3 یا 4 منٹ میں مشاہد ختم کروں. اب تو میری طرف سے کیونکہ اب میں مشاہد شروع کر چکا ہوں، اور مشاہد میں ہمارے ہاں یہ عقیدہ پایا جاتا ہے کہ مشاہد ہم نہیں سنتے، حسین کی ماں سننے کے لیے آتی ہے. میری شہزادی سر کے بال کھول کے رو رہی ہوگی، کوشش کیجئے گا کہ بی بی یہاں سے بیٹے کا پرسہ لے کے جائے. سادات و غیر سادات کو جواب کر دینا. ایک لمحے کے لیے، ایک سیکنڈ کے لیے اپنے ذہن میں سوچنا، یہ باب قبلہ نہیں ہے، یہ فرش نہیں ہے، یہ ایک صحرا ہے، یہاں ریت ہی ریت ہے. یہ تمہارے پیچھے تھا علی کی بیٹی کا خیمہ،
یہ سامنے ہے قبر حسین ایک لمحے کے لیے اپنے آپ کو کربلا میں سوچو 9 لاکھ کی فوج چاروں طرف سے حسین کو گھیرے ہوئے تھی اپنا ذہن شب عاشور لے کے جاؤ رات یہاں پہ اندھیری تھی آدھی رات 9.5 لاکھ کی فوج 72 کو گھیرے ہوئے ایک خیمہ تھا انہی خیموں میں سے جس میں ایک بہن بیٹھی تھی ایک بھائی بیٹھا تھا بہن رو کے کہہ رہی تھی ہے حسین یہ شور کیسا ہے اب اگلے جملے میں بے ساختہ ہائے نکلے گی حسین بہن کی کلائی چونک کے قدر تیرے بھائی کے قاتل اکٹھے ہو رہے ہیں قاتلوں کا نام آنا تھا رو کے علی کی بیٹی کہہ رہی ہے حسین اتنے جو قاتل اکٹھے ہو رہے ہیں اس پردیس میں تیرا لگتا کوئی نہیں حسین رو کے گلے آ لیا جو لگتے تھے وہ میں نے بلا لیے بیبی نے کہا دیا حسین کوئی بس چلا کسی کو بلاؤ حسین رو کے کہا کس کو بلاؤ جو بھی آئے گا مارا جائے گا بیبی رو کے کہا کسی کو بلاؤ وہ جتنی دیر میدان میں رہے گا تو اتنی دیر خیمے میں میرے سامنے رہے گا میں تیرا جی بھر کے چہرہ دیکھوں حسین رو کہا ہاں ایک میرا بچپن کا دوست بہت ہے نام اس کا سعید ہے ڈھیر ساری بہنوں کا اکیلا بھائی ہے بیوہ ماں کا بہت سہارا ہے چند دن گزرے ہیں اس کی شادی کو بلا اس لیے نہیں رہا ماں آنے دے نہ آنے دے بہنیں آنے دے نہ آنے دے بھائی کی داڑھی چونکتی کہتی جتنا بھی جوان ہے میرے اکبر سے پیار ہے میرے قاسم سے زیادہ ماں کا لاڈلا ہے حسین خط لکھا میرے مولا حسین نے خط لکھا علی کی بیٹی رو کے کہتی خط تو لکھ دستخط میں کرتی ہوں شریف ماں کا بیٹا ہے میرے دستخط دیکھے گا وطن چھوڑ دے گا مولا حسین نے جو خط لکھا وہ خط آج کی تاریخ ہے حسین نے جو خط کی تحریر لکھی کریم کے سامنے وہ غربت کی تحریر سننا حسین نے تحریر کا پہلا جملہ کیا لکھا قالوا ان للہ مولا حسین نے کہا سعید میں نے 28 سال جب کو وطن چھوڑا میں مکہ آیا مسلمانوں نے مجھے حج نہیں پڑھنے دیا سعید میں نے احرام توڑے سعید میں 2 محرم کا نینوا کے جنگل میں آ گیا ہوں سعید ہو سکے تو میری مدد کو آ یہ خط لکھنے کے بعد سیدہ عالیہ نے خط کے دوسری جانب دستخط کیے خط بند ہوئے یہی دھرتی تھی یہی نگری تھی اسی سرزمین سے حسین نے قاصد سے کہا خط لے کے جا بس لیکن کوشش اور انتظار کرنا سعید آ سکے تو ٹھیک ورنہ تو واپس آ جانا کل عصر سے پہلے تیری واپسی ہو قاصد نے گھوڑا دوڑایا صبح کی اذان کے قریب قاصد کا گھوڑا سعید کے شہر میں پہنچا سعید کے گھر کا پتہ پوچھا گھر میں گیا دروازے پہ دستک دی اندر سے سعید باہر نکلا خوبصورت جوان خوبصورت چہرہ چہرے پہ خوبصورت داڑھی ماتھے پہ سجدے کا نشان دل میں آل محمد کی محبت دروازے پہ کھڑا قاصد دیکھا سعید کی آواز کون ہے تو من انت کون ہے قاصد کی آواز انا فرید الحسین میں حسین کا قاصد ہوں جیسا حسین کا نام آنا تھا سعید جتنا جھک سکتا دھوکا جھکا روکا تھا بسم اللہ میرا بادشاہ حسین میرا مولا حسین میرا آقا حسین اتنا کہنے کے بعد قاصد نے اپنے امام سے خط نکالا خط نکال کے سعید کے ہاتھ میں رکھا سعید نے خط کو ہاتھوں میں لیا بار بار آنکھوں سے لگایا سعید خط کھولنے لگا تھا قاصد گھوڑے کے زین سے اترا سعید کے پاؤں پہ ہاتھ رکھا تھا تو حسین کا دوست ہے میں منت کر کے کہتا ہوں خط بازار میں نہ کھولنے گا خط بازار میں نہ کھولنے گا سعید نے وہی سے خط کو بند کیا اپنے ہاتھوں سے خط کا غلاف بنایا سعید گھر کے اندر آیا مسلے پہ نماز فجر کے لیے ماں بیٹھی تھی آواز سعید جی اماں سعید کون تھا اما قاصد سعید کس کا اما مولا حسین کا حسین کا نام آنا تھا ماں کا مسلے سے چہرہ مدینے کی طرف ہوا رو کے کہا تیرے سجاد کی خیر ہو تیرے اکبر کی خیر ہو تیرا غازی جیے تو نے نوکروں کو یاد کیا ہے سعید نے حسین کا نام لینا تھا یا سعید کی بہنیں دور کے اپنے اپنے حجروں سے باہر آئے سعید کی بہنوں نے سعید کو گھیرے میں لیا ایک بہن کہتی خط جلدی کھول ہو سکتا ہے اکبر کی شادی کا ہو دوسری نے خط جلدی کھول ہو سکتا ہے قاسم کو سہرے سجانے ہو سعید نے خط کو کھول چھو لیا پہلی سطر پہ نظر پڑی سعید کا ماتھا دیوار پہ آیا رو کر اما دعا کر تیرے سعید کو موت آ جائے رو کر سعید لکھا کیا ہے سعید کہتا آگے لکھتا تھا حسین ابن علی آج لکھا ہے حسین ابن زہرا آج نام کے سال ماں کا نام
خلیفہ ہے مجھے لگ رہا ہے میرا مولا قریب ہو گیا ہے سعید کی ماں کا ہاتھ کلیجے پہ آیا روک دے سعید جلدی کر خط کی تحریر پڑھ سعید کا خط میں لکھا ہے کہ سعید میں نے 28 رجب کو وطن چھوڑا سعید مسلمانوں نے مجھے حج نہیں پڑھنے دیا میں احرام توڑ کے نینوا کے جنگلوں میں آ گیا ہوں مجھے 9 لاکھ نے گھیر لیا ہے سعید ہو سوئے تو میری مدد کو آ ماں دیکھ گئی سعید ہاتھ بند کر جلدی کر سامان جنگ پہن تلوار میں آ کر اس وقت جود بخش ہوگی جب سکنت ہوگی تو گھوڑے کی سین سے گر گیا سعید دوڑنے لگا سعید کی چھوٹی بہن پیچھے پیچھے چلی رو کر جلدی نہ کر جلدی نہ کر سعید ادھر روک لے آئی ہے لیکن روک لے نہیں آئی کوئی چیز خط کی دوسری جانب لکھی ہے سعید نے خط کی جانب پلٹی سعید زمین پہ گر گیا رو کر ماں اجڑ گئے اس بہن اکیلے سعید اپنے کمرے میں گیا تھوڑی دیر پہلے کمرے سے باہر نکلا تھا سعید کی زوجہ پلنگ پہ تھی اب جو آیا تو سعید کی زوجہ پٹی پہ بیٹھی ہوئی تھی بار بار ریت اٹھاتی اپنے بالوں پہ ڈالتی سعید دیکھ رہا تو کمرے سے باہر نکلی نہیں تجھے کیسے پتا چلا ہم غریب ہو گئے ہیں روک لی سعید دروازے پہ دستک ہوئی تو گھر کے دروازے پہ گیا ایک کالے برقعے والی بیوی بھی میرے ہو جائے گی سعید کو رو رو نا میری بیٹیاں جنگلوں میں شرارت مانگ رہی ہیں میری بیٹیاں اکیلی ہو گئی سعید اگر اپنے سر سکی تو دیکھ میں جا رہا ہوں نصرت امام کے لیے میں جا رہا ہوں نصرت حجت کے لیے اپنے گھر جانا چاہے پھر بھی اجازت میری ماں کی خدمت کرے پھر بھی اجازت روز میں سعید شرم نہیں آتی مجھے وطن چھوڑ کے جاتا ہے جبکہ خط میں پتا چل گیا ہے کہ علی کی بیٹی ساتھ آئی ہے میری چادر کوئی علی کی بیٹی کی چادر سے زیادہ قیمتی ہے سعید نے کہا شکر یا حسین کی ماں تو نے احسان کیا تو نے مجھے ایسی زوجہ دی ہے جس کے دل میں علی کی بیٹیوں کی محبت ہے سعید جلدی سے گھوڑے کی سیٹ میں بیٹھا سعید کی بہنوں نے سعید کو ودا کیا گھوڑے پہ زوجہ کو بٹھا کے سعید نے گھوڑا دوڑایا دوڑاتے ہوئے گھوڑا سعید کی آواز آئی مولا چل میں پڑا ہوں اب زمین کی تنا پہ توڑے کھینچ رہی ہے ادھر سعید کا گھوڑا گھسی کربلا کے صحرا میں پہنچا سعید کے گھوڑے کو پہلے 200 مانگے تھے سعید کی زوجہ رو کر گھوڑا تیز دوڑا سعید روکنا کیا ہوا ہے روکنا جب سے اس جنگل میں آئی ہو ایک آواز میرے کانوں میں آ رہی ہے حال میں ناس